کہ مالک کل خالق کائنات نے ہمیں آج کے دن اپنے گھر میں اکٹھے ہو کر آج کی اس شب کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق بخشی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی اس عظیم حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. حضرات ذی وقار, tonight is the beautiful night in which Allah subhanahu wa ta'ala showed a great miracle of his Nabi, Urdu Nabi Kareem alayhi salawat wa taslam. Yaad rakhi, ye hamara aqeedah nahi, it is not our iman, it is not our belief, that the Anbiya alayhi salam jo bhi karte hain, whatever they do it by themselves. جو کہتے ہیں وہ خود سے کہتے ہیں. نو, دس از ناٹ اور عقیدہ that the انبیاء علیہ السلام they do not do anything by themselves. وہ خود سے کچھ کرتے نہیں, اور they do not even say anything by themselves. وہ خود سے کچھ کہتے بھی نہیں. جو خدا کی عطا ہوتی ہے, whatever اللہ سبحانہ وتعالی has bestowed upon them, وہی وہ کرتے ہیں اور وہی وہ کہتے ہیں. سبحان اللہ. میں نے یہ بات کیوں کہی, why did I, میں نے تمہید چھوڑ دی ہے by the way, just to let you know, کہ تمہید چھوڑ دی تاکہ آپ حضرات کا مصروف وقت ضائع نہ ہو جائے. اب یہ بات کرنے کی ضرورت کیا تھی, why was the need for me to say کہ it is not our عقیدہ, it is not our ایمان, it is not our belief that the انبیاء علیہ السلام they do anything by themselves, وہ خود سے کرتے ہیں جو کرتے ہیں, or they say anything by themselves, وہ خود سے کہتے ہیں جو کہتے ہیں. اس لیے کہ in regards to the night of ascension, شب معراج کے حوالے سے آپ کو یہ بہت ساری باتیں ملے گی. You'll find people saying that it's not true. یہ کیسے جو ہے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک, پھر مسجد اقصا سے جو ہے پہلے آسمان تک, from مسجد حرام to مسجد اقصا, from مسجد اقصا to the first cut. By the way, just to let you know, the travel between مسجد اقصا and the first sky is of 500 years. مسجد اقصا اور پہلے آسمان کے درمیان کا جو سفر ہے وہ کتنا ہے, 500 سال کا. اٹ از اے 500 ایئرز. اور پھر پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے, اٹ از اے 500 ایئرز. اور پھر ہر ایک سے دوسرے آسمان 100 ایئرز. 500 سال. اب یو فائنڈ پیپل having this iman and belief saying, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, it's not something new. یہ تو اس وقت بھی موجود تھے کہ جب مصطفیٰ جان رحمت نے آ کر معراج کی شب واپسی پر جب صبح ارشاد فرمایا, آل مکہ کو بتایا کہ رات بڑی حسین تھی, برکت والی تھی, رحمت والی تھی, عظمت والی تھی. Last night was full of blessings. Allah subhanahu wa ta'ala took me from, I went to Masjid Haram, then from Masjid Haram to Masjid Aqsa, and then to the skies and even beyond that. تو فتح کفار مکہ کیا کہنے لگے, یا ابل قاسم, you are lying, تم جھوٹ بول رہے ہو, نعوذ باللہ. یہ کیسے پاسبل ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب کیونکہ یہ انسانی سوچ تھی نا, this was the human mentality, کہ ان کے ادراک میں یہ بات نہیں آ رہی تھی. پہلی تو بات ہے مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصا, جس میں کم و پیش جو ہے اگر اس وقت کا سفر دیکھا جائے تو 3 سے 4 دن کا سفر بنتا ہے. Trip of that kind, when they were traveling on horses or the camels, ya phir by foot, they were by foot to zyada hai. Walking distance you have from Masjid-e-Haram to Masjid-e-Aqsa is more. Ab wo baat unke zehen mein baith nahi rahi thi, aur aaj bhi kuch logon ke zehen mein ye baat baithti nahi ke mehraj ka tum jashan kyun manate ho, why do you celebrate
دن معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاں رک کر آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں I want to pose a question before yourself Is anything hidden from Allah subhanahu wa ta'ala? No. Or is there anything that Allah subhanahu wa ta'ala cannot do? کوئی ایسی چیز ہو جو اللہ سے چھپی ہو ڈھکی چھپی ہو آپ بولتے نہیں ہیں کچھ نہیں ہے اور اس لیے anything that Allah سبحانہ وتعالی کے نقلو اللہ سبحانہ وتعالی کے قدرت میں کوئی ایسا کام نہیں جو وہ رب نہیں کر سکتا ہو اس لیے anything کچھ ہے ایسا کچھ نہیں نہیں اب وہ جو یہ بات اپنے ذہن میں لاتے ہیں those that bring this in their mind کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جاگتی آنکھوں سے with your naked eyes with your open eyes you have seen Allah سبحانہ وتعالی کہ مصطفیٰ کے رحمت نے خدا کو دیکھ لیا ہے نادان تو کیوں نہیں اٹھاتا رب کا قرآن اللہ اور کیوں نہیں قرآن جو مالک کل کا کلام ہے اس کی سورہ بنی اسرائیل کی ساری آیت کو نہ پڑھنا ساری آیت don't read the entire first آیت سورہ بنی اسرائیل صرف پہلے حصے کو ہی پڑھ لیں اللہ only if we are to analyze and read the first part of this first آیت مبارکہ of سورہ بنی اسرائیل in which اللہ سبحانہ وتعالی is saying سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى بے شک بے شک وہ جو ہے نا سبحان الذي اسرا بعبده سبحان الذي اسرا بعبده صرف اسی کو پڑھ لیں if we only read this part of the ayah مبارکہ مسئلہ ہی حل ہو جاتا ہے کہ پاک ہے وہ ذات اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو لے گیا who has taken اپنے بندہ خاص کو his special servant سبحان اللہ یعنی مصطفیٰ خود نہیں گئے خدا لے کر گیا سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں did not go themselves ہاں اور پھر فرما بھی خود رب رہا ہے دعویٰ بھی رب کا ہے کہ لے کر میں گیا ہوں سبحان اللہ تو یہاں پر میں ذرا ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں میری آواز کا وزن اس پر نہ آ جائے کہ یہ جو قرآن کو محبت کی نگاہ سے نہیں نہ کھولتے ان کے لیے قرآن کہتا ہے یہ دل بھی کثیر ہوں وجہ بھی کثیر سبحان اللہ قرآن ان کو دندہ درارم بہید اپنے آپ سے دور کر دیتا ہے ان پر مہر لگ جاتی ہے سمو بک من معنیوں فاہم اللہ بے شان ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم یہ قرآن بیان کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کے دلوں پر آنکھوں پر کانوں پر مہر لگا دیتا بے شان He put those that do not open the divine kalam of Allah subhanahu wa ta'ala with love and affection, Allah subhanahu wa ta'ala puts a stamp on their heart, eyes, ears. Kaan hote hain, quwwate samaat nahi hoti. Aankhe hoti hain, par un aankhon mein wo noor nahi hota. Subhanallah. Unki mehfil to hoti hai, پر اس محفل میں کوئی سرور نہیں ہوتا اللہ اکبر کبیرہ تو پاک ہے وہ ذات پیور ہی جو لے گیا اپنے بندہ خاص کو اسپیشل سرونٹ کس کو مفسرین نے فرمایا اس رات حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ رب العزت جل والا لے گیا اچھا یہاں رک کر ایک اور میں آپ کو لطیف نکتہ پیش کرنا چاہتا ہوں something very important I want to mention what was the reason for the معراج واقعہ معراج تو سب سنتے ہیں نا یہاں سے یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا میں تھوڑا سا ہٹ کے آج آپ کو کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں something different I want to mention maybe you know from before you be a recap or a revise and پر ایک لطیف نکتہ پیش کرنا چاہتا ہوں ریزن کیا
What was the reason behind Shab-e Mi'raj? What was the reason behind Safar-e Mi'raj? حضرت رسول عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دو اہم تھم اور دو اہم شخصیات کا اسی سال جس سال شب معراج ہوا نا دیکھیے شب معراج the night of ascension, the trip of ascension, اسی سال رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دو اہم شخصیات two special personalities ان کا انتقال و وصال ہوا ایک آپ کے چچا مکرم جنہوں نے ساری زندگی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اور سیکیورٹی میں گزار دی حضرت سیدنا و مولانا ابو طالب رضی اللہ تعالی حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی ان کا انتقال و وصال کسی سال میں ہوا پھر آپ کی پہلی زوجہ the first wife of the رسول صلی اللہ علیہ وسلم and that wife of the رسول صلی اللہ علیہ وسلم that until حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا was alive رسول اللہ علیہ صلوات و تسلیم did not marry anyone else جب تک سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا حیات تھی آپ زندہ تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اور سے نکاح نہیں فرمایا کسی اور سے شادی نہیں کی they did not marry anyone else اتنی محبت اور اتنا پیار ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ذکر فرماتے سیدہ خدیجہ الکبریٰ اور میں یہ بھی بتاتا چلوں سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا یہ والدہ ہیں سیدہ طیبہ حافظہ زاہدہ راقیہ صالحہ رضی اللہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا و رضی اللہ تعالی عنہا تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا آپ اکثر ذکر فرمایا کرتے تھے دیکھو ٹھوک باہر سیدہ خدیجہ تو ام المومنین اچھا ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ از دی یونگسٹ وائف شی از دی یونگسٹ وائف آف دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ صدیق باپ کی صدیقہ بیٹی ہے نہیں نہیں دس نہیں آیا سبحان اللہ کون آیا ہمارے استاد جی نے اپنے ہمارے اسٹوڈنٹ کو بھی بتایا کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے محبت سے کہے سبحان اللہ صدیق باپ کی صدیقہ بیٹی ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا آپ فرماتی ہیں میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بڈڑی اماں کا اتنا ذکر کرتے ہو تسی اللہ ہیں یو ٹاک اباؤٹ دی اولڈ لیڈی سو مچ سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا تو ہم بھی تو ہیں نا فرمایا آپ سے محبت اپنی جگہ پر جو پیار سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہا کے لیے وہ کسی اور سبحان اللہ اس وقت میں سیدہ نے خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا نے مجھے سپورٹ کیا جس پوزیشن میں میں تھا when I had no one beside me my own family was saying انت کاہو وہی جو انت امین اور انت صادق کے نعرے لگانے والے تھے یہ اپنے ہی ہوتے ہیں سامنے اور تو پیچھے اور بے شک بے شک ہاں میں سچیاں تربیت کر کے میں کبھی کبھی معاف کیتا کرو اللہ اکبر کبیرہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا stood with رسول اللہ علیہ السلام when no one was standing beside اور حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی آپ بھی اس وقت ہم بن کے سامنے کھڑے رہے he stood before رسول اللہ علیہ السلام when the people wanted to kill رسول اللہ علیہ السلام تو these two great personalities passed on and passed away in that year اس سال ان کا انتقال و وصال ہوا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے غمگین تھے اس حوالے سے تو آپ مکہ شریف سے طائف تشریف لے گئے from مکہ they went to طائف the valley of طائف جب وہاں گئے تو اس خیال ارادے نیت کے ساتھ آپ تشریف لے گئے that I'll go I'll see new people and I'll preach them I will tell them about Allah and I will tell them about the message of Allah. میں ان تک اللہ کا پیغام بھیج دوں گا پہنچا دوں گا اور اپنے الفاظ میں بلا گستاخی کچھ ہوا پانی اس طبیعت میں ذرا تبادلہ آ جائے گا
But when he went to the valley of Taif, jab aap Taif ke sheef le gaye, so the people of Taif, they did the greatest amount and whatever they could, whatever gustakhi they could do to the Rasul sallallahu alayhi wa sallam, they did. Na'uz billah min zalik, they swore Rasulullah alayhi salawatu wa taslim. They threw pebbles, stones at the Rasul sallallahu alayhi wa sallam. So much so, that the Rasul sallallahu alayhi wa sallam was bleeding to an extent ke likhne wala likhta hai hame batane ke liye that head to toe Rasulullah alayhi salatu wa taslim was bleeding. Aapke sar se paon tak khoon hi khoon tha. Farishte hazir hue, some angels came to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Arz karne lage, ya Rasulullah, ye jo Taif hai na, this valley of Taif, it is in between the two mountains. Ye do pahadon ke darmiyan hai. Ya Rasulullah, aap bhi kahe na, ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Hazrat Maulana Ali farmate hain, kanjoos hai wo shakhs. Ke jab Mustafa ka naam sune aur durood na padhe. The angel said, ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayka wa sallam, this valley of Taif is in between the two mountains. Ye do pahadon ke darmiyan hai. Sone Rabba de sone ya Rasul, hukam karo ke ye do jodna de. If you give the command, ya Rasulullah, if you say, we can bring these two mountains together and they'll crush between the two. Wo reza reza ho jayenge, khatam ho jayenge. Zara Taif mein hone wale manzar ko zehen mein rakhna. See what has happened in Taif. Aur phir mere nabi ka jawab sunna. Listen to the answer of the Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Mere Mustafa ne farmaya, O farishto, mujhe rab ne rahmat bana kar bheja hai. Rahmat bana kar nahi bheja. Allah has sent me as a mercy. And I am merciful Nabi of a merciful Lord Allah subhanahu wa ta'ala. How can I cause any? How can I be the cause of problem for them? Allah subhanahu wa ta'ala will give them hidayah one day. Allah inko hidayah dega. Aaj shab-e Mi'raj mein aane walo, jashn-e Mi'raj-e Mustafa manane walo, hum us Nabi ke maanne wale hain. جس نبی نے اپنے کو اپنے غیروں کے ساتھ بھی محبت کا سبق دیا ہے ہم تو غیروں کو چھوڑے نہ جناب اپنوں کے ساتھ بھی لڑ پڑتے ہیں اپنوں کے ساتھ بھی ہمارے جناب پرابلمز اور مسائل چلتے ہیں ہم نعرہ لگاتے ہیں یا رسول اللہ ہم آپ سے عشق کرتے ہیں یا رسول اللہ we have great amount of love for you پر وہ دیکھو کہ جس نبی کو میرے خدا نے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کا خطاب دیا صرف رحمت اس جہاں کے لیے نہیں بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم did not come as a rahmah, as a mercy only for this جہان this world but عالمین for both the words اس جہان کے لیے بھی اس جہان کے لیے اللہ اکبر کبیرہ so the reason behind Mi'raj al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, when these incidents took place, when Hazrat Abu Talib passed away, when Hazrat Sayyidina Khadija passed away, then everything, whatever had happened in the valley of Taif, jab Taif mein jo hua, so hua, jab ye mamlaat hue, dekha mera Nabi zara ghamgin hai. My Nabi is in gham, in sadness. Allahu Akbar Kabira, ka Jibreel, ya Rabbi Jaleel hukam. Kadra ja, mere sone ya, Go to my beloved Rasul sallallahu alayhi wa sallam and give him my message. Allah Akbar Kabira. Hazrat Sayyidina Jibreel Amin hazir huye. Hazrat Sayyidina Jibreel Amin came to the Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Aur aap Taif se wapis tashreef laye the Hazrat Umme Hani ke ghar aaram farma rahe the. Rasulullah alayhi salawat wa taslim was resting at the house of Ummi Hani. Aapko pata Ummi Hani kaun hai?
She is the sister of Hazrat Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anha, and she is the daughter of Hazrat Abu Talib radiyallahu ta'ala anha. Is sone pyo ne apni bachiyan taleem ditti hai na te taan hi eh nabi di khidmat karde hai. ਤੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਨੇ ਜਨਾਬ ਇਮਾਨੀ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਤੇ ਹਾਲੇ ਫਸੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਮਾਨ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿਉਂ ਬੋਲੀ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਜ਼ਮੀਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੇ ਹਾਨੀ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਕੇ ਘਰ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਤੇ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਤੇ ਜਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਦਰ ਸੇਜਨਾ ਜਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਕੇ ਅਸੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਨਾ ਤੋ ਖਿਆਲ ਕਰਨੇ ਲਗੇ ਮੈਂ ਦਸਤਕ ਦੂੰਗਾ ਤੋ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਮੇ ਖਲਲ ਆ ਜਾਏਗਾ If I was to knock the door, Rasulullah alayhi salawat wa taslim will be disturbed. Na kara ke kara ke. Na what should I do? To Allah Rabbul Izzat Jalla Wala ne aap ne raaz farmaya sone aaye uttu yo nahi jana par noori je banaya to aap. Wa subhanallah. Aapko noori banaya hai jo full of light to upar se chale jao. اب جب اندر تشریف لے گئے نا رسول اللہ میں بہت سارے چھوڑ کر آگے جا رہا ہوں جب حضرت سیدنا رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے نا وہ سوچتے رہے بھائی جگاواں کہ کیوں جگاواں جب میرا ایمان چند ہے کوئی مصطفیٰ کہہ دے پیسے بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم was watching what's happening تو آنکھیں بند دے گی آنکھیں کھلی جا سبحان اللہ جبریل امین آپ کھڑے ہو کے سوچ رہے ہیں کرا تو کیا کرا کیویں مصطفیٰ کو جگاوا ہاں چلا ہے کل میں بھائی مسجد اللہ سبحانہ و تعالی سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اچانک الحاق ہوا اللہ کی طرف سے سبحان اللہ مصطفیٰ کے قدم کیوں نہیں چومتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کافوری نعمت کے سباس کے دیتے ہیں سبحان اللہ جب مصطفیٰ جن رحمت کا یہ خادم خادم الانبیاء پھر جو خدمت ہی جانا ہے نا اسا امام الملائکہ اللہ بنانا ہے خادم الانبیاء جب قدموں کو چوما نا در منظر باتے ہیں قدموں کو چوما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیدار کے جبریل آج کدھر تشریف لے آئے ویا کی کھانا بل کم ہو جبریل کہ یا رسول اللہ آج سونا رب یاد بے کرتا ہے سونا رب اللہ سبحانہ وتعالی wants you to come اللہ سبحانہ وتعالی wants you to come and visit me see me تو پھر شاعر کہندا ہے صف آرا صف حور ملک سبحان اللہ آج محبوب محبوب سے ملے گا آج اللہ اپنے رسول سے ملے گا سبحان اللہ
گھر سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں تشریف لائے، مسجد حرام سے آپ مسجد اقصا تشریف لے گئے، پھر مسجد اقصا میں تمام انبیاء علیہ السلام موجود کھڑے، کوئی آگے مسلے پہ نہیں جا رہا، all the انبیاء علیہ السلام، all the messengers, prophets of Allah سبحانہ وتعالی، everyone is standing in مسجد الاقصا، سارے وہاں پر کھڑے ہیں، سارے وہاں پر موجود ہیں، but no one is going to the مسلح امامت، کوئی آگے مسلح امامت پر بڑھ نہیں رہا ہے، اچانک تو سارے کی نظر پیچھے گئی نا، وہ کئی معمول انبیاء پہ آن دے، سبحان اللہ، سیدنا خوشیر کیوں ہے سائن، یاد کرو پھر میں دسوں اقصا دے وچ آقا میرے پڑھ کے نماز پیچھے تیرے نبیاں دی چہرہ پیا تو نے کہا نہیں تھا
کہ ابراہیم کوئی پیغام ہے تو میں رب تک پہنچا دیتا ہوں. او حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام, if you have any message then I can take it to اللہ سبحانہ وتعالی. اور جبریل آج دس دے زینہ کوئی تیرا پیغام ہے تو تیرے اس واقعے میں محمد یا نبی جا سکتے ہیں. جبریل بھی چاہتا ہے کہ مصطفیٰ کی امت کو معاف کر دے. That you forgive the ummah of the Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. جب مصطفیٰ جن رحمت شریف لے گئے نا, ثم دنا فتدلہ فکان قاب قوسین او ادنا, اتنا قربت ہو گئی رسول اللہ علیہ السلام و تسلیم کو. سو نیا خدا محبوب کو دیکھ رہا. اس سے پہلے تھوڑی سی طرح ایک اور بات عرض کر دینا چاہتا ہوں, بات یاد آ گئی. جب ایک مقام پہ رسول خدا پہنچے نا مندر, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھینچ چی سدرت المنتہا, اب براق پیچھے رہ گئے. تو براق براق is an animal which is bigger than donkey and smaller than horse. خان و میول خان بتے ہیں, ٹھیک ہے. تو براق stopped at سدرت المنتہا, جہاں جبریل رک گئے براق بھی رک گیا. اب وہاں پہ رف رف آیا, رف رف came to that مقام. رف رف کیا ہے؟ It's a green throne that came to the رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر وہ جو تخت تھا نا, that green, کہتے ہیں نا بھئی یہ green color کا آج نکالنا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے مصطفیٰ کی گنبد بھی سب دے جس مصطفیٰ جی جڑا تخت آیا نا میری مدنی ماہی لبی ڈھول اور سارے بنی واسطے وہ بھی سبحان اللہ. ہم کیوں کہنا کرا کیڑی چھٹا خراب ہو صاحب, وہ بھی green تھا سبحان اللہ. سبحان اللہ. محمد رک جائے گی. اچھا غیب سے کیا آواز آئی؟ کس کیا آواز آئی؟ کف کف اتلی گل کروں گا یار, کہ میں پڑھ کے کف یا محمد کف یا محمد یا محمد. سن کہہ رہے یا رسول اللہ کیوں آتے ہو؟ واہ واہ. یا محمد کیوں آتے ہو؟ واہ واہ. سونے رب نے کیا کیا؟ کف یا محمد. سبحان اللہ. اے محمد رک جائیے. سبحان اللہ. میں راجا جی اے محمد رک جائیے. ان ربک یصلی. سبحان اللہ. آپ کا رب آپ پر درود بھیج رہا ہے. اللہ اکبر. یا محمد محمد سٹاپ رک جائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ان ربک یصلی علیک. یہ کہتے ہیں درود کیوں پڑھتے ہو؟ ہیں انہوں نے عقیدے کی گلا کر دیا نا یار. استقبال میں اور میلاد بنا کر اور میلاد کے تلال قدر والے کا دل سنی جاتے بنا وجب شکر والے کا ماں دا علی چاہتا یا نبی سلام علیہ کا مصطفیٰ جان رحمت میں لاکھوں
وہ رب نے جو اسی پہ کرتے ہیں آپ کا رب آپ پر درود پڑھ رہا ہے سبحان اللہ اللہ اکبر کبیر ہے یاد بڑی میں ذہن کھلتا جا رہا ہے باتیں ذہن میں آ رہی ہیں پر میں خود ہی ذات کی لکھ رہا ہوں اللہ اکبر کبیر اب محبوب خدا سے ملا رہے ہیں سبحان اللہ رب نے آج کی باتیں سبحان اللہ گفتگو ہوئی سبحان اللہ اللہ رب العزت جل والا نے جب سلام بھیجا نا تو اس موقع پر بھی سلام بھیجا کہ السلام علیکم مہربانی پر جی اس میں میری امت بھی آ جائے السلام علیہ گل ہو جائے واپس جانے لگے نا بندہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالی نے کبھی سارے تحفے دے دیے سارے معاملات ہو گئے ایک اور تحفہ عطا کرتا نہیں راجا راجی نہیں نہ ہونا سبحان اللہ میں سنا ہے تحفہ دیتا نہیں نہیں بھی اور دے دینا راجا نے نہیں راضی ہونا نہیں نہیں امام صاحب سونی گل کی سبحان اللہ نہیں میں تمہیں نہیں کہہ رہا میں اشارہ نہیں دے رہا بالکل نہیں دے رہا سبحان اللہ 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 تو کس جام ہم ان رب کا یسدی اللہ اکبر کبیر تو جب واپس تشریف لانے لگے نا تو رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی جل شانہ نے 50 نمازیں عطا کی کتنی سبحان اللہ کے بعد کے سبوں کا 50 نمازیں کتنی 50 prayers as a gift 50 prayers as a gift gift was granted to the rasul صلی اللہ علیہ وسلم on the night of ascension جب واپس آئے نا تو حضرت موسیٰ کریم اللہ رستے میں مل گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھ لیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے کیا عطا کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام او یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بڑے بڑے اللہ وحد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بنی تم صبح جائے رحمت نے ارشاد فرمایا 50 نمازیں 50 prayers اچھا یہاں پر بھی مفسرین محدثین علماء مشائخ نے ذکر کیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے روکا کیوں why did he stop رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم اور یہ سوال کیا کہ why this question was asked رب نے کیا دیا آپ تو یاد کریں نا جو few hundred years back جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا رب ہی آرہی نہیں اوہ اللہ I want to see you رب ہی آرہی نہیں سوڑے رب کو میں نہ جانا تیری طرف یاد رو میں نہ جانا تیری زیارت کرنا جانا پر زیادہ جو بیان کی جاتی ہے اور جس میں تھوڑی سی شکایت بھی موجود ہے کہ 5 کم ہوئی جا رہے ہیں پھر آ رہے ہیں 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 حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے سن دل کر دسی میں اور ویکھا دل کر دسی میں اور ویکھا تو ہمرا دی وادی دے اندر جاویں گور والے ویکھے تے کیا ہے اس سورت دی تو میں جانا تھا جانان تے جان جہان سبحان اللہ
mere mahboob o my beloved rasool sallallahu alaihi wasallam, we have gifted you 50 prayers and we have brought it to 5. But when your ummah will pray, jab aapki ummat 5 namazein padegi, hum unko sawab 50 ka ata. Subhanallah. When ummah will pray 5, we will reward them of 50. ایک لمحے کے لیے اپنے آپ سے سوال کرو آج جشن معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں آنے والوں ہم کتنے ہیں جو نماز کی پابندی کرتے ہیں When my father gives me a gift, I take care of it. When my mother, when my wife, when my sister, brother, someone close to me gives me a gift, I take care of it. And you know this gift that Allah subhanahu wa ta'ala gave on the night of ascension was a pass. Kya tha? It was a pass. What kind of pass? An entry pass for anyone and everyone to enter the house of Allah subhanahu wa ta'ala. For them to attain the barakat and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. And the sari baat yaad na rahe. If you do not remember everything, to sirf tohfa-e Mustafa ko zarur yaad rakhna.